السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستو، کمر درد کی کئی وجوہات ہیں، وزن اٹھانے سے، گرم حالت میں ٹھنڈے پانی میں نہانے سے کمر درد ہو سکتا ہے، اور زیادہ بوجھ اٹھانے سے، زیادہ کام کرنے سے، کئی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ تو اس کے لیے ہومیوپیتھک میں دوائی آپ کے لیے لکھ رہا ہوں، دے رہا ہوں۔ پرسٹاکس 200 طاقت کی آپ نے لینی ہے، صبح شام دو دو قطرے آدھے گلاس پانی کے اندر، کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے، اور دوائی کے دوران آپ نے بالکل کولڈ ڈرنکس استعمال نہیں کرنا، کسی قسم کی تیز کیمیکل والی چیز، اس سے دوائی کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہیں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔